तमाम पार्टिसिपेंट जुज़ करना खुश आमदीद लेक्चर्स में ट्रेनिंग प्रोग्राम चलान वनस MSME तक तो बेसिकली मैं एनिमल न्यूट्रिशन से हूँ, डॉक्टर मंजूर अहमद, ठीक है ना। लेकिन मेरा साहब के कहने पे मुझे टॉपिक जो दिया गया है वो दूसरे सब्जेक्ट का है, LCM का, उसमें जजिंग एंड सिलेक्शन। देखिए ज़्यादातर फार्मर्स, डेयरी फार्मर्स, आपने एस्पायरिंग डेयरी फार्मर्स हैं जो अभी एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, तो हाउसिंग के अलावा जो उनका पहला ये मसला पड़ता है वो होता है एनिमल परचेज का। जब आप कोई एनिमल परचेज करते हैं तो उसमें आपको धोखा नहीं लगना चाहिए, क्योंकि अगर आपका एनिमल परचेज वाला फेल हो गया तो फिर आपका पूरा डेयरी फार्म जो है फेल हो जाता है, ठीक है ना। तो कैसे हम बेहतरीन एनिमल को सिलेक्ट करें, उसमें कौन कौन से फीचर्स होने चाहिए, उनको हम मद्देनजर रख के किसी भी एनिमल को सिलेक्ट करते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा बेसिक पर्पस है इस लेक्चर का। तो अगर आप कोई भी ये देखेंगे कि जब भी हम कोई एनिमल परचेज करते हैं तो चार चीज़ें हमने जहन में रखनी होती हैं, ठीक है। तो कौन सी चार चीज़ें? एक तो हमने फिजिकल अपीयरेंस की, वो दिखता कैसा है। दूसरा होता है उसका हेल्थ, उसकी सेहत कैसी है, उसको कोई मेस्टाइटिस का इशू तो नहीं है, कोई और बीमारी, ब्रूसिलोसिस वगैरह, वो सब उसका कोई मसला तो नहीं है, वो सब कुछ देखना पड़ता है। तीसरा होता है मिल्क प्रोडक्शन रिकॉर्ड, उसका कैसा रहा है। अगर उसका अपना नहीं है तो उसकी माँ का क्या रिकॉर्ड रहा था, उसकी ग्रैंड मदर का क्या रिकॉर्ड रहा था, उसकी सिस्टर्स का क्या रिकॉर्ड है, वो चीज़ देखना पड़ता है। तो चौथी चीज़ होती है पेडिग्री, उसकी नस्ल कैसी है, ठीक है ना। तो ये चार चीज़ें हमने देखनी होती हैं। इसमें मैं आपको दो चीज़ों के बारे में बताऊंगा, एक होता है फिजिकल अपीयरेंस, दूसरा पेडिग्री, ठीक है ना। तो पेडिग्री में हमने क्या देखना है और फिजिकल अपीयरेंस में क्या देखना है, ये दो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। जहाँ तक हेल्थ रिकॉर्ड्स का ताल्लुक है, या आपको कभी भी जहाँ से भी आप एनिमल लाओगे खुद ही वेरीफाई करना है, मेस्ट थन में कोई इन्फेक्शन तो नहीं रहा है, इसको कहीं पर कोई एबॉर्शन वगैरह का मसला तो नहीं रहा है, इसमें इनको कोई और दूसरा मसला तो नहीं रहा है जिससे कि इसकी लाइफ जो है, इसकी जो हेल्दी लाइफ है वो इफेक्ट हुई है, ठीक है ना, ये चीज़। और मिल्क प्रोडक्शन रिकॉर्ड से भी आपने ऑन स्पॉट मिल्क, वहाँ पर जो भी रजिस्ट्री वगैरह मेंटेन होगी वहाँ से आपने इसको चेक करना है, ठीक है ना। तो ये दो चीज़ें आपने खुद करनी है। इन दो चीज़ों के बारे में मैं आपको गाइड करूंगा कि फिजिकल अपीयरेंस कैसी होनी चाहिए और पेडिग्री में हमको, क्योंकि आपको थोड़ा सा ब्रीफली ही बताऊंगा, ज़्यादा हम इसमें भी डिटेल में नहीं जाएंगे। तो हम देखने से पहले कि एनिमल में क्या क्या फीचर्स होने चाहिए, हमें पहले एक एनिमल का एक खाका जो है हमारे माइंड में होना चाहिए, ठीक है ना। तो एनिमल का वो खाका जो है, ये कोई भी एनिमल, ये एचएफ की गाय है यहाँ पर, तो पॉइंट या चाहे जर्सी की गाय होगी तो पॉइंट सैमी होते हैं। तो आपने देखना है जो हमको फिर जजिंग में काम आते हैं, ठीक है ना। ये आपको पता है कि मुंह या मजल, इसकी बात करेंगे हम, कभी नेक की बात करेंगे हम कभी, ठीक है ना। डीवलैप जो यहाँ से थोड़ा सा हैंगिंग होता है उसकी बात करेंगे, या टाउन के बीच में जो स्किन फोल्ड होता है, ब्रिस्केट, उसकी बात करेंगे। नी आपको पता है, इसमें आपको ज़्यादातर वेदर की बात करेंगे। तो तथ पॉइंट वेदर तमिच कत करो बैरल गई एनिमल बॉडी कैपेसिटी होता है गोलाई कर, ठीक है। इस कत करो यह गो लाइन रीजन, इस कमर अमिच कत करो लाइन, तो रंप पे पुश्त अमिच कत करो ये त्रे अड़ज अमन कत करो हिप बोन, इस हलिस लाइफ पे टॉप वाली बोन, उसको हिप बोन बोलते हैं। उसकी बात करेंगे पिन बोन, ये थो याद उस लटे साइड तब अड़ज यम साइड, उसकी बात करेंगे पिन बोन की। और इनके बीच में भी एक हड्डी होती है, उसको बोलते हैं हम थर्ल। क्या बोलते हैं? थर्ल। तो थर्ल, पिन बोन और हिप बोन, इन तीनों की बात होगी। तो इस पूरे एरिया को यहाँ से बोलते हैं रब। इसकी ये आपको जहन में रखना है, वेदर को आपने जहन में रखना है, आपको अडर को जहन में रखना है। जैसे फोर अडर आगे वाला अडर होता है, तो रियर अडर
पीछे वाले 2 ऑर्डर्स होते हैं, उसकी बात होगी। ये इंपॉर्टेंट है हॉक, ठीक है ना। तो ये हॉक इसको पढ़े ये हॉक कट करो इससे ग्रूव थनस पर जो बीच में ग्रूव होता है उसको बोलते हैं अडर क्लेफ्ट। क्या बोलते हैं? अडर क्लेफ्ट। उसकी बात होगी यहाँ पर। तो रियर अडर अटैचमेंट, अडर कहाँ पर अटैच है उसकी बात होगी। थाई, ये आपको जहन में रखना है। इसमें ये चेस्ट होता है, जो पहली 2 टांग के बीच में जो रीजन है उसको बोलते हैं चेस्ट, ठीक है। इसकी बात होगी। मिल्क वेन्स की बात होगी। रक्ष पका ये चीज शुद्ध थावन जहनस में, ठीक है। या गो अडर क्लेफ्ट मजबाग ग्रूव। तो गो अडर अटैचमेंट हेल्कन कोता हाइजर कोता सो वो पता क्या फीचर थावन ये गो सोरे रंप ये पिन बोन दरमियान यह डिस्टेंस यह थावन जहनस में। हुक बोन पेलिस नश पिन बोन अत क्या स्लोप वगैरह रोजान यह पे जरूरत। यह गो थर्ल यह पता बैरल बॉडी वगैरह सोरे कहीं या चेस्ट वगैरह यह जहनस में जानवर जहनस में फिलहाल आपके जहन में आ गया कि जानवर में क्या क्या फीचर्स हमने देखने, ठीक है ना। तो मकसद हमारा एक ही है कि जब भी हम कोई एनिमल सिलेक्ट करें, चूज करें, तो हमको बेहतर से बेहतर एनिमल हम सिलेक्ट कर पाए ताकि हमारा डेयरी जो है, डेयरी फार्म जो है वो फिर प्रॉफिटेबल रहे, ठीक है। तो जैसे किसी भी बच्चे को हम क्लास में कोई 4 सब्जेक्ट्स होते हैं, ठीक है ना, या किसी क्वेश्चन पेपर में 4 क्वेश्चंस होते हैं, कोई लॉन्ग टाइप होता है, कोई शॉर्ट टाइप होता है, तो इसी तरह इसमें भी एक स्कोर कार्ड होता है, ठीक है ना। तो ये स्कोर कार्ड क्या है कि इसमें अडर को ही सिर्फ हम 40 नंबर देते हैं। कितने नंबर देते हैं? 40 नंबर। आउट ऑफ 100 40% अडर को ही स्कोर दिया जाता है। यानी अगर आप किसी काऊ को सिलेक्ट करेंगे और आपका अडर वाला डिसीजन जो सही रहा तो इसका मतलब है आपने 40% आपने स्कोर किया। तो 40% आपकी चांसेस हो गए कि आप ठीक एनिमल को सिलेक्ट करेंगे। डेयरी स्ट्रेंथ उसको हम 25% देते हैं। फ्रेम, इसके हड्डियों का ढांचा कैसा है, तो उसको हम 15% देते हैं। इसकी रियर लेग्स या इसके फीट कैसे हैं उसको 20% देते हैं। तो ये 4 चीजें मिला के 100% बनाते हैं। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो इसी पर है कि हम कैसे एक एनिमल को इन फीचर्स पे जज करें, ठीक है ना। तो पहले जो मैंने कहा मेमोरी सिस्टम, इसके हैं 40%। तो इसमें हमारे पास क्या है, इसके फिर सब पार्ट्स हैं। क्या है ये स्थान वुचो थानस मंच वुचा 5-6 चीज, ठीक है। 6-7 चीजें हम देखते हैं। अडर डेप्थ, ठीक है। अडर कोता बोन ताई तथ अडर डेप्थ। तो अगर सपोज ये वाला अडर देखोगे, ये अडर की डेप्थ कितनी है, ये चीज इसमें ये हम इसमें जो ज्यादा डीप नहीं होना चाहिए, इसमें मॉडरेट होना चाहिए, ठीक है ना। जो इसके हॉक हैं ये वाले पतिम कुछ अमो हूर पान गि, ठीक है। अमो बोन अगर ज्यादा चांस अमिस गि मैस्टाइटिस, अमिस गि थनस इन्फेक्शन। सो चीज वुचन अडर डेप्थ, कैपेसिटी गि असल डिपेंड करान ये कौन सा लैक्टेशन है। फर्स्ट लैक्टेशन या अगर गोनिकस पेनस मज थोड़ा कैपेसिटी कम पानस पत बढ़ा कैपेसिटी, ठीक है। गो ये अगर तुम अडर डेप्थ हेकु ठीक पर जज कर, इसके 10 नंबर है। रियर अडर, पीछे वाला साइड जो अडर है, इसको अगर हम देखेंगे तो ये वाइड होना चाहिए। बैक साइड ऑफ द अडर ये वाला ये वाइड होना चाहिए। इसमें आपको फर्म अटैचमेंट होना चाहिए, अटैच ठीक से होना चाहिए। जितना ही अटैच ठीक से होगा उतना अडर क्लेफ्ट, जो अडर के बीच में जो गैप है दोनों में जो ग्रूव बनता है वो अडर क्लेफ्ट उतना ज्यादा होगा। यूनिफॉर्म विड्थ का होना चाहिए ज्यादातर, टॉप में थोड़ा सा टैपरिंग होता है। तो राउंडेड, स्लाइटली राउंडेड टू द अडर फ्लोर थोड़ा सा नीचे से राउंडेड होना चाहिए। ये चीज आपने देखी है। इसके 9 नंबर है। टीथ प्लेसमेंट, टीथ जो होने चाहिए, 4 टीथ जो है वो स्क्वायरली प्लेस्ड होने चाहिए। इनको हम आगे से आपको बताएंगे। अडर क्लेफ्ट जितना स्ट्रांग होगा उतना ही अडर की मजबूती ज्यादा होगी। अगर ऐसे अडर वीक होगा
तो हो सकता है वो 2 लैक्टेशन के बाद उस एनिमल को हमको कल करना पड़े, भेजना पड़े। लेकिन जितना अडर स्ट्रांग होगा उतना ज़्यादा हमको फिर उसमें उसकी जो लाइफ होगी वो ज़्यादा होगी। 4 अडर जो है ये होना चाहिए ऐसे अटैच्ड, फर्मली अटैच होना चाहिए टू द बॉडी, ऐसा लगना चाहिए जैसे बॉडी से ही निकला हो इसमें चीज़। टीट्स जो होनी चाहिए सिलेंड्रिकल, यूनिफॉर्म। अडर बैलेंस जो होना चाहिए सॉफ्ट होना चाहिए, प्लायबल होना चाहिए, ठीक है ना। अब हम एक एक चीज को उठाएंगे। पहले हम अडर डेप्थ को देखेंगे। अडर डेप्थ जो है इसमें 10 नंबर मैंने कहा, ये हॉक से ऊपर। देखो इस गाय का जो अडर है वो बिल्कुल बड़ा है, अच्छा है, लेकिन तब भी वो हैंगिंग नहीं है, ठीक है ना। आप देखते हो अक्सर कि फेसबुक पर गाय दिखाते हैं तो अडर लटका हुआ होता है, तो आपको धोखा लगता है कि ये अडर बहुत बड़ा है, शायद ये अच्छी क्वालिटी का है, ठीक है ना। तो क्वालिटी उसमें अच्छी नहीं है, क्वालिटी इसमें अच्छी है, डिस्पाइट द फैक्ट कि इसका अडर जो है हॉक से ऊपर है, तब भी ये ठीक है। तो इसमें बेसिकली ये देखो क्या, इस गाय का अडर जो है हॉक से नीचे है, ठीक नहीं है, इसका ऊपर है, ये वाला हम ठीक प्रेफर करते हैं। ये 3 गाय हैं, जो स्टार वाला है यही सही है, इसमें अडर ऊपर है लेकिन इसकी स्पेस शैलो बोलते हैं इसको, इस पे कैपेसिटी कम है, ठीक है ना। इसमें अडर ऊपर है हॉक से, लेकिन कैपेसिटी भी ठीक है, और इसका अडर हॉक से नीचे है, ये चीज नहीं होनी चाहिए, ये चीज भी नहीं। हम ये वाला एनिमल सिलेक्ट करेंगे। जैसे यहाँ इन 2 गायों में अडर बिल्कुल हॉक से ऊपर है, ये चीज हमने देखनी है। दूसरी चीज अगर आप देखोगे कि रियर अडर, उसमें 9 पॉइंट्स हैं, उसमें कैपेसिटी भी हमने देखनी है पहले वाले इसमें अडर डेप्थ में, और हॉक से ऊपर होना भी चाहिए लेकिन कैपेसिटी भी होना चाहिए। लेकिन जब आप गाय को पीछे से देखते हैं तो हमको रियर अडर दिखता है, क्या दिखता है, रियर अडर, बैक साइड वाला अडर। तो इसमें क्या होना चाहिए, रियर अटैचमेंट जो होना चाहिए ये ऊपर होना चाहिए, ठीक है ना। जितना ये टेल के पास होगा, थोड़ा सा इसके ऊपर होगा, तो उसको हम प्रेफर करते हैं रियर अडर। जितना ये हाई होगा उतना प्रेफर करते हैं, ठीक है। यूता ये 17 नजदीक आ थोड़ा, यूता ठीक, तो यूता ये पत विड्थ आइसे या ये वाली विड्थ जो है ये जितनी ज्यादा होगी उतना ठीक है, क्योंकि उतनी उस अडर की कैपेसिटी बढ़ती है। तो देखो ये यहाँ पर 2 गाय हैं, इसका ऊपर वाला अटैचमेंट देखो ये इतना वाइड है, इसका इतना वाइड नहीं है, तो ये चीज हमने ध्यान में रखनी पड़ती है। ये 3 गायें हैं, इसकी ऊपर वाली विड्थ कम है, ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, ठीक है ना। तो ये वाला अडर जो है इसकी कैपेसिटी ज्यादा होती है। ये आपको एक गाय से पता नहीं चलेगा, जब आप बार बार गायों को देखेंगे तो आपको गायों को कंपेयर करना होता है। 2-4 गायें सामने हैं तो आपको डिफरेंस पता लगेगा कि हॉक से ऊपर है, अडर की विड्थ क्या है, अडर ये जो डिस्टेंस कितनी है ऊपर के पास साइड में, ये सब चीजें आपको ज़हन में फिर आ जाती है, ठीक है ना। तो ये वाला देखो आप, अडर क्लेफ्ट होगा, पीछे वाला ग्रूव जो बनता है, ठीक है ना, ये वाला ग्रूव जो बनता है इसको अडर क्लेफ्ट कहते हैं। तो ये अडर क्लेफ्ट जैसे पहले वाले एनिमल में है नहीं, ऐसे भी आप बहुत सारे एनिमल देखोगे अक्सर जो सेल पे होते हैं कि उनमें अडर क्लेफ्ट होता नहीं है। इस वाले में है पूरा नहीं है, लेकिन इस वाले में फुल है। तो ये भी आप देखोगे कम है ही नहीं, ऑलमोस्ट कम और ज्यादा। इसमें तो सेम ही है, लेकिन ये डीप है। अडर क्लेफ्ट सिर्फ होना ही नहीं चाहिए बल्कि डीप भी होना चाहिए। बेसिकली अडर को अटैच करता है मीडियन सस्पेंसरी लिगामेंट अंदर बॉडी के साथ, तो जितना वो स्ट्रॉन्ग होगा उतना अडर में क्लेफ्ट ज्यादा होगा। तो इस वाले में देखो आप, इसमें ऑलमोस्ट है नहीं, ठीक है ना। अडर अच्छा है लेकिन अडर क्लेफ्ट नहीं है। एनिमल रिजेक्ट नहीं होगा, लेकिन जब आपको सिलेक्शन करनी होगी तो स्कोरिंग में इसका नंबर 5 नंबर जो है कम आ जाएंगे, ठीक है ना। तो इसमें है लेकिन ज्यादा डीप नहीं है, ठीक है ना। अडर क्लेफ्ट ठीक से है लेकिन डीप नहीं है, तो इसमें अडर क्लेफ्ट भी है और डीप भी है, ये चीज आपने देखनी है। चौथी चीज होती है टीथ प्लेसमेंट और शेप, ठीक है ना। टीथ प्लेसमेंट के 5 पॉइंट्स हैं और शेप के 3 पॉइंट्स हैं। तो टीथ प्लेसमेंट में ये टीथ जो होने चाहिए स्लैब भी प्लेस होने चाहिए, और शेप जो होनी चाहिए ये सिलेंड्रिकल होनी चाहिए, अराउंड 2 इंचेस, ठीक है ना। तो इस चीज पे आपने देखना है
यहाँ पर देखोगे आप टीथ जो है वाइड अपार्ट है, टीथ जो है ज्यादा नैरो है एक दूसरे के, टीथ जो है स्क्वायरली सेंट्रली प्लेस्ड है। ये वाला एनिमल जो हम प्रेफर करते हैं, तो इसमें आपको ये एग्जांपल भी मिलेगी, टीथ्स नजदीक है, टीथ्स जो है सेंट्रली प्लेस्ड है जो हम प्रेफर करेंगे, और टीथ जो है ज्यादा फॉर। तो इसमें 5 और 3 नंबर इन दोनों के हैं, और इनकी शेप सिलेंड्रिकल और स्क्वायरली प्लेस्ड। तो 8 नंबर आपके 100 में से टीथ्स को ही जाते हैं, ठीक है। तो इसके बाद आता है 4 अडर। क्या आता है? तो 4 अडर को हम देते हैं, 4 अडर होता है आगे वाला जो थन होता है बॉडी के नीचे, तो उसको बोलते हैं 4 अडर। इसमें 5 पॉइंट्स देते हैं 4 अडर के। तो इसमें आपको 2-3 तरह के अडर्स मिलेंगे। एक तो होता है बैग टाइप का, ऐसे उसका कोई 4 अडर अटैचमेंट स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, बॉडी के साथ स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट नहीं होता है, बिल्कुल बैग टाइप का होता है, बल्जी, तो ये लूज होता है ज्यादातर। तो ये वाला अडर आपने पसंद नहीं करना है, तो आपने ये वाला जो है जिसमें अडर बड़ा भी हो, स्पेशियस भी हो, लेकिन अटैचमेंट भी सही हो, ये वाला अडर जो है इसको हम प्रेफर करते हैं। तो यहाँ आप देखोगे 2-3 तरह के अडर है, बैग टाइप, ये नहीं देखना है, ये वाला तब भी ठीक है, लेकिन अगर ये वाला मिले जिसमें ज्यादा स्मूथ हो, ये एंगल जो है कम बने, ठीक है ना, तो ये वाला अडर जो है प्रेफर करना है। तो इसमें भी आप देखोगे टाइटली अटैच्ड 4 अडर, ये वाला एडुकेटली अटैच्ड अडर दैट कैन ब्लेंड मोर स्मूथली इनटू द बॉडी, ये वाला, और ये वाला जो है ज्यादा लूज टाइप का है। तो इन दो में हम ज्यादातर प्रेफर करते हैं और ज्यादा इसको प्रेफर करेंगे, ठीक है। तो चौथी चीज होती है इसमें, 5वीं चीज अडर में, क्योंकि टोटल 14 नंबर अडर के हैं, तो अडर में फिर रियर अडर का अलग है, अडर कलेक्टर का अलग है, टीथ्स का अलग है, टीथ प्लेसमेंट का अलग है, टीथ शेप का अलग है, 4 अडर का अलग है, और फिर अडर बैलेंस और टेक्सचर। तो अडर जो है कभी कभी आप ऐसे भी देखोगे कि गाय को मिल्किंग करने के बाद वो अडर वैसा ही रहता है, ठीक है ना। तो बेस्ट अडर की क्वालिटी ये होती है कि जब उसमें से मिल्किंग हो जाए तो वो बिल्कुल श्रिंक हो जाए, ठीक है ना। तो जितना ये बिफोर मिल्किंग है या आफ्टर मिल्किंग है, आफ्टर मिल्किंग लगना चाहिए कि इसका जैसे अडर है ही, ठीक है ना। तो उसमें वो उसका जो टिश्यू होता है अंदर, सिक्रेटरी टिश्यू होता है, वो होता है, या उसकी इलास्टिसिटी जो होती है वो उतनी होती है, अच्छी होती है। और उसमें अगर आप देखोगे कि वो सॉफ्ट एंड प्लेएबल होना चाहिए। कभी कभी ऑर्डर हॉर्ड लगता है, पता ही नहीं चलता है कि इसके अंदर फाइब्रोसिस है कि ये नॉर्मल अडर है, ठीक है ना। ये चीज आपने जहन में रखनी है जब भी आप अडर टेक्सचर की बात करें। तो आपको यहाँ तक आ गए 40 पॉइंट्स। तो 40 पॉइंट्स आने के बाद अब आपका दूसरा जो यहाँ पर है दैट इज डेयरी स्ट्रेंथ। तो डेयरी स्ट्रेंथ पे हम क्या देखते हैं, इसमें भी हम एक तो रिब्स देखते हैं, लड़कान चासा, ठीक है, लड़कान चासा आपने सारे को ज्यादा पॉइंट्स तुम 8 नंबर सो डेयरी स्ट्रेंथ तो पार्ट। दो को चेस्ट, तो चेस्ट हमने जो होता है तो वो चेस्ट 6 पॉइंट्स है उसके, ठीक है। तीसरा होता है बैरल, उसकी बॉडी गोलाई, तो उसके 4 पॉइंट्स हैं। ये लॉन्ग डीप होना चाहिए, चेस्ट भी डीप और वाइड होना चाहिए, रिब्स जो है ये भी वाइड होनी चाहिए, फ्लैट होनी चाहिए, और पीछे की तरफ खींचनी चाहिए, ठीक है ना। अगर आगे है तो पीछे की तरफ वाइड भी होनी चाहिए और इनमें फ्लैट भी होनी चाहिए। चौथी चीज होती है नेक, ये लॉन्ग और सिलेंड्रिकल होनी चाहिए और स्मूथली बॉडी के साथ अटैच होनी चाहिए। फिर होता है विदर, जो मैंने आपको पहले ही बताया, माचुल चासा, ये गैस आसन बड़ा शार्प, इसमें बोन चासा, शार्प बोन होनी चाहिए, पॉइंटेड बोन होनी चाहिए। और होती है स्किन, स्किन जो होती है थिन लूज। नॉर्मली अगर वो तो कशर ब्रोथ वाना स्किन जो है वो ट्रेनिंग के साथ, ठीक है। तो एल्डो आपका यहाँ पर सिर्फ इसको 1 पॉइंट है। तो बाकी पॉइंट जो हमने देखने होते हैं वो हम नॉर्मली इग्नोर करते हैं, ठीक है ना। तो 25 पॉइंट्स है, मतलब इसमें डेयरी स्ट्रेंथ में सोचा है एंगुलरिटी, लीन, शार्प, विदर, फ्लैट बोन्स, चेस्ट विड्थ, डीप रिब्स एंड स्ट्रॉन्ग जॉ, यम डेयरी स्ट्रेंथ पॉइंट्स। नॉर्मली दो तरीके डेयरी फॉर्मेट गसान,
ٹھیک ہے ایکس چھِ وَنان بیٖف تِم چھِ گژھان نیٚبرٕ بیٖف فارمِنٛگ ڈیری فارمِنٛگ یِتھ کٔنۍ ڈیری فارمٕز چھِ آسان تَتہِ چھِ آسان بیٖف فارمٕز تہِ الگ بیٖف فارمٕز چھِ آسان یہِ چھُنہٕ ییٚلہِ کانٛہہ سپیسفِک کرٛایٹیٖریا آسان تِمن سپیسفِک بریٖڈٕس آسان تَمہِ خٲطرٕ یِم صرف ماز خٲطرٕ چھِ آسان تو ییٚمہِ خٲطرٕ چھِ آسان ڈیری خٲطرٕ الگ اگر تُہۍ ہیٚرِم گاو وٕچھُن تہٕ بٔنِم گاو وٕچھُن ٹھیک ہے دونوں کاؤز ہیں لیکن ایک کاؤ جو ہے وہ لگ رہی ہے کہ یہ دودھ والی گائے نہیں ہے یہ والی گائے جو ہے نیچے والی آپ کو لگ رہی ہے کہ یہ ملک کاؤ ہے ٹھیک ہے نا تو وہی وچھو تُہۍ کِہیٖنۍ فیچر کیا چھِ أمِس اور تۄہہِ چھُ دوٗرے باسان زِ دونوں میں سے دودھ دینے والی گائے کون سی ہے ٹھیک ہے نا تو اسی طرح اس میں آپ دیکھو گے یہ والی ڈیری کاؤز ہے اور یہ بیف کاؤز ہے وہی میں وچھنا اتھ منٛز 5-6 پوینٹ چھِ اَسہِ ڈیری سٹرکچرس منٛز اکھ ووٚنمو تۄہہِ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ چھِ آسان پوینٹس رِبس یِم لڑکان چھِ آسان تِمن چھِ 8 پوینٹس آسان اَسہِ یِم گژھن آسنہِ اکھ گژھِ نہٕ بیکوٲڈ گژھٕنۍ ٹھیک چھا بیٚیہِ گژھِ نہٕ ڈیٖپ آسٕنۍ یہِ گژھِ تھزر تہِ آسُن یٔڑ زیادٕ یُس ہایٹ چھِ نمبر 3 گژھن آسٕنۍ یِم فلیٹ کم تِکیازِ أمِس آسن نہٕ رِب بۄن تام وسان کینٛہہ أمِس آسن نہٕ رِب پتھ تام گژھان کِہیٖنۍ تہٕ ییٚمِس چھُ باڈی ہایٹ الدو ہایٹ ہیٚکہِ نہٕ سیم گٔژھِتھ مگر یہِ ہایٹ چھِ أمِس الگ ییٖژاہ أمِس یہِ زیادٕ کیپسٹی آسہِ تیٖژاہ آسہِ أنٛدرٕ میادس أمِس رِومنس کیپسٹی زیادہ جتنے یا انٹرنل آرگن جتنے بھی ہوں گے ان کے لیے اسپیس زیادہ ہوگی جتنی وہ زیادہ ہوگی اتنا اینیمل کے لیے ٹھیک ہے نا تو یہ چیز آپ نے دیکھنی ہے کیونکہ جتنا اینیمل کا ریومن بڑا ہوگا اتنی پھر اس کی فیڈ انٹیک فوڈر انٹیک زیادہ ہوگی تو اتنا ملک پروڈکشن پھر زیادہ آتا ہے جو بھی یہاں پر کوئی فیچر ہوتا ہے تو اس کا بیک سائڈ پہ کوئی نہ کوئی پرپز ہوتا ہے یہ اینیمل سے یہ وچھو بیٚیہِ یہ چھُ اَسہِ لیگ سپرنگ اپرکس ونان سپرنگ اپرکس بیک سائڈ وچھو ییٚمِس چھُ کم ییٚمِس چھُ زیادہ یہ والا ہم نے پریفر کرنا ہے جب بھی ہم سلیکشن کریں یوتاہ یہ اندر کُن آسہِ تیوٗتاہ چھُ آسان پتہٕ مُشکل مطلب أمۍ سٕنٛز لانجوِٹی چھِ گژھان کم أمۍ سٕنٛز ایج چھِ گژھان ییٚمہِ ساتہٕ أمِس بٕتھِ ویٹ بڑِ زیادٕ پریگننٹ آسہِ یورٕ آسہِ میادٕ تہِ بٔرِتھ أمِس چھُنہٕ ہٮ۪کان یہِ کمبر سپورٹ پتہٕ پوٗرٕ پٲٹھۍ کینٛہہ یہِ چیٖز چھُ اَسہِ وٕچھُن یہِ چیٖز چھُ تۄہہِ تھاوُن ذہنس منٛز بیٛاکھ گژھِ سٹیچر چھُ کران بریٖڈس پٮ۪ٹھ ڈِپینڈ یہِ چھا فریزن یہِ چھا ایریشا یہِ چھا بیٚیہِ کانٛہہ بریٖڈ یہِ چھا جٔرسی ییٚمہِ حساب تِمن پنُن باڈی اتھ چھِ یِوان چارٹس باڈی چارٹس چھِ یِوان اس میں ہائٹ بھی کس ایج پہ کیا ہائٹ ہونی چاہیے کہ سپوز اگر یہ نمون ایچ ایف کاف کی 2 months پہ اگر ہم دیکھیں گے تو اس پہ ہائٹ ہونی چاہیے سپوز 34 inch 3 months پہ ہونی چاہیے اس کی ہائٹ ہم ودر سے گراؤنڈ تک لیں گے ٹھیک ہے نا تو 3 months پہ ہونی چاہیے 36 inch جرسی میں وہ نارمل ہے جرسی میں نارمل ہے 30 اور 32 inch ٹھیک ہے نا اس میں وہ نارمل ہے ایچ ایف میں جیسے ویٹ کا ہے نارمل 2 months پہ ہونا چاہیے اراؤنڈ وہ 75 kgs یا 80 kgs تک جرسی میں وہ 2 months پر 60 kgs بھی چلے گا ٹھیک ہے نا 3 months پہ ہونا چاہیے ایچ ایف اراؤنڈ 95 kgs تو 3 months پہ جرسی جو ہے اراؤنڈ 70 kgs سے نارمل ہے یہ بریڈ اسپیسفک ہے ٹھیک ہے نا تو بریڈ جس حساب سے ہو گئے اڈلٹ بریڈ جو ایچ ایف ہے اس میں اراؤنڈ 600 to 700 kgs کا ویٹ ہوتا ہے جرسی میں جو ہوتا ہے اراؤنڈ 350 to 450 kgs اڈلٹ بریڈ بڑے جانور کا تو ان میں لاسٹ میں بھی فرق رہے گا پہلے برتھ ڈفرنٹ ایج 3 months 6 months 9 months 12 months اس پر بھی فرق آئے گا وہ چیز آپ نے دیکھنی ہے اسٹیچر ایز پر بریڈ تو بریڈ کیریکٹر جیسے میں نے کہا کہ فیمینائن یا جرسی میں ایک بریڈ کیریکٹر ڈبل ڈشڈ اس میں یہاں پر تھوڑا سا اندر کنکیو ہوتا ہے فور ہیڈ جو اس کا وہ چیز ہونی چاہیے اس کا بھی ایک پوائنٹ ہے اور اس میں جو اگر آپ ٹاپ سے بریڈ کو دیکھو گے تو یہ والا جو پور کیریکٹر انشاءاللہ یہاں پر جو ویدر سائڈ ہوتا ہے اس میں بھی موٹائی زیادہ ہوتی ہے اس میں وہ بونی اسٹرکچر ویزیبل نہیں ہوتا اور وہ تھکنیس ہوتی ہے تو اس میں جو ہے بالکل ٹرائنگل جیسا بنتا ہے جو اچھی بریڈ ہوگی تو اس میں ٹرائنگل بنے گا اس میں دیکھو گے آپ اس میں بالکل تھوڑا سا ٹرائنگل جیسا بن رہا ہے اور اس میں تھکنیس زیادہ آ رہی ہے تو یہ چیز آپ نے ٹاپ سے دیکھنی ہوتی ہے اینیمل کو اور ایک چیز ہوتی ہے ریئر فیٹ اینڈ لیگس اس میں آپ 20% دیتے ہیں نمبرز کتنے دیتے ہیں
20%. تو اس میں آپ کا ریئر لیگس کا سائڈ ویو کیسا ہے, ریئر لیگس کا بیک سائڈ ویو کیسا ہے, ریئر ویو, فیٹ کیسے ہیں, تھرڈ پوزیشن کیسی ہے, ہاک کیسے ہیں, بون کیسے ہیں, پیسٹرن کیسے ہے. ہاک آپ کو پتا ہے, بون بھی پتا ہے آپ کو لیگ کی, اور پیسٹرن جو نیچے والا ٹو کا اوپر والا جوائنٹ ہوتا ہے اس کو پیسٹرن کہتے ہیں. تو اس میں اگر آپ دیکھو کہ موومنٹ, ایک جو پہلا والا ہے ہمارا موومنٹ, یہ بالکل سموتھ ہونی چاہیے. جب بھی آپ اینیمل کو پرچیز کریں اس کو موو کرا کے دیکھیں, ٹھیک ہے نا. تو یا تو وہ موو ٹھیک سے کرے گا نارمل موومنٹ, تو یا تو اس میں کوئی چلنے میں کوئی دقت ہوگی جیسے آپ کو یہاں دکھ رہا ہے, ٹھیک ہے نا, ایک چیز. دوسرا ہوتا ہے ریئر لیگس کا بیک سائڈ, پیچھے والی ٹانگوں کا یہ بھی جو ہوتا ہے سائڈ ویو. تو یہاں سے آپ دیکھو گے اس میں جو ہاک ہونا چاہیے, پہلے اس میں کوئی سویلنگ وغیرہ ہاک نہیں ہونی چاہیے. اس میں جو اینگل ہونا چاہیے یہ ماڈریٹ ہونا چاہیے, ہلکا سا, ٹھیک ہے نا. تو یہ میں آپ کو دکھاؤں گا جیسے یہاں پر اس اینگل میں بالکل اسٹریٹ ہے آلموسٹ, ٹھیک ہے نا, یہ ہم پریفر نہیں کرتے ہیں. تو اس میں جو ہے کریکٹ سیٹ ٹو دا ہاک, یہ والا اس ٹانگ میں دکھے گا آپ کو ہلکا سا ہاک میں اینگل ہے, یہ والا, ٹھیک ہے. تو کسی میں زیادہ ہوتا ہے, تو یہ بلر ہو گیا فوٹو, کسی میں زیادہ تھم یوتھا سٹریٹ یوتھا ٹھیک آسان سا, مطلب مضبوط آسان, مگر یتھ منٛز چھِ أسۍ کران ہلکہٕ بینڈ گژھِ أمِس آسُن ییٚتہِ. تو زیادہ بینڈ اگر آسہِ تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ یہِ ویٹ زیادہ کِہیٖنۍ. یہ چیز آپ نے دیکھنی ہے. یا یہاں پر بھی آپ دیکھو گے سٹریٹ, یہ جو ہے زیادہ بینڈ ہے, یہاں ہلکا سا کریکٹ ہاک ہے. ریئر سائڈ سے اگر دیکھیں گے اس میں بھی پھر انورڈ ہو سکتی ہے ریئر لیگس, اتنی پھر تھن میں کیپسٹی کم آئے گی, تھن کے لیے جگہ کم بچے گی, اتنا یہ اینیمل جو ہے اسٹرینتھ اس کی نہیں ہوگی. یہ والا چیز دیکھیں گے آپ. اور یہ والا جو ہے اسٹریٹ ہائنڈ لمبس, یہ والا ہم پریفر کرتے ہیں, ٹھیک ہے. یہاں پر بھی دیکھو گے آپ ہلکا سا ہاک ان ہے اور اس میں ہاک اچھا سے, ٹھیک ہے نا. دس ون یا یہ والے فوٹو میں دیکھو گے ہاک ان ہے, اس میں اسٹریٹ لیگ سے پیچھے سے بیک سائڈ سے, اس کو آپ نے پریفر کرنا ہے. بیاکھ گوٚو فٹ اینگل اگر أسۍ وٕچھو, فٹ اینگل گژھِ آسُن سٹیپ. یہ گیپ ییٚمہِ گیپ پٮ۪ٹھ یتھ تانۍ زٔمیٖنَس تانۍ یہِ گژھِ آسُن زیادٕ, یہِ اینگل گژھِ آسُن سٹیپ, تہٕ بیٚیہِ گژھِ آسُن اَسہِ کٲم, اتھ وَنان أسۍ ڈیپتھ آف ہیٖل, یہِ گژھِ آسٕنۍ زیادٕ. وۄنۍ کٲنٛسہِ جانور چھِ آسان یہِ پتھ پہنَس گٔمٕژ, سُہ تہِ ہیٚکہِ نہٕ پتہٕ زیادٕ وزن کِہیٖنۍ, یِتھ کٔنۍ جیسے یہ ہے, اس میں تھوڑا سا پور فٹ اینگل ہے, تھوڑا پیر پیچھے کی طرف ہو گیا ہے, یہ اینگل جو ہے زیادہ. اس میں آپ دیکھو گے یہ سٹیپ ہے تھوڑا سا, اور اس میں جو ہے زیادہ سلانٹنگ ہے, تو یہ والا آپ پریفر نہیں کرتے ہیں. یا اس میں بھی آپ دیکھو گے یہ کریکٹ ہے, یہ ٹو مچ اینگل ہے, یہ زیادہ اسٹریٹ ہے, یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. یہ چیز آپ دیکھو گے. تھرل بون وغیرہ 3 پوائنٹس اس میں ہم دیتے ہیں. تھرل بون ہوتا ہے ایجیڈ, یہ گئی ہک بون, یہ گئی پن بون, یتھ أسۍ وَنان ٲسۍ یتھ گژھِ یِتھ سلوپ آسُن ہلکہٕ, یہ گوٚو تھرل, یہ گژھِ آسُن آلموسٹ سینٹرلی پلیسڈ. یہ چیز ییٚلہِ وٕچھو, یہ اگر أسۍ یورٕ چھِ سپوز 10 سینٹی میٹر, یورٕ تہِ 10 سینٹی میٹر, یہ گوٚو سینٹرلی پلیسڈ, یہ گژھِ تھرل آسُن. بیٚیہِ گژھِ یہِ بون آسٕنۍ بالکل فلیٹ پلین, تو بیٚیہِ گٔے پیسٹرن یُس مےٚ تۄہہِ اتھ ووٚنمو. تو یہ آپ کو باڈی پوائنٹس ہے, ٹھیک ہے. تو باڈی پوائنٹس میں ابھی تک کوئی آپ کو کنفیوژن ہے سوال, یہ گوٚو کلیئر کیُتھ گژھِ جانور آسُن, ذہنس منٛز آو تۄہہِ یہِ. تہٕ بیاکھ چیٖز چھُ اَسہِ آسان, مےٚ ووٚنمو تۄہہِ مِلک پروڈکشن, بیٚیہِ گوٚو اَسہِ ہیلتھ. تِم 2 چیٖز چھِ تۄہہِ پانے وٕچھِنۍ, آن سپاٹ چیک کرٕنۍ, ہیلتھ کیُتھ چھُس, تہٕ بیٚیہِ گٔے آن سپاٹ چیک کرٕنۍ رِکاڈٕس, أمۍ سٕنٛدۍ رِکاڈ اینِمل سٕنٛدۍ یا أمۍ سٕنٛدۍ اینسیسٹر رِکاڈٕس. بیاکھ گوٚو پیڈِگری, کیٛاہ گٔے پیڈِگری منٛز چھُ یِوان اَسہِ اینیمل سٕنٛز, تۄہہِ منٛز بنو سپوز فارم, جب آپ کسی فارم کے پاس جاؤ گے جانور لانے کے لیے, وہ آپ کو کہے گا بھائی اس میں یہ سیمن چھو تۄہہِ پتہٕ پرائیویٹ کمپنی کانٛہہ سیمن اکھ ناو ؤنِو, اننت گٔے کمپنی کانٛہہ تِمن ہُنٛد سیمن مارشل, تۄہہِ ؤنِو کانٛہہ تتہِ مےٚ چھُ سپایک سیمن لگومُت أمِس, مےٚ چھُ أمِس ہیمر سیمن لگومُت, تُہۍ بوٗزِو صرف ناوٕے یوت, ناو چھُ سیمنس ٹھیٖک چھُ, یہِ آسہِ وۄنۍ اصلٕے. سیمن کِتھ کٔنۍ کرو جج چھا اصل کِنہٕ یہِ چھُ کم اصل, اَسہِ چھُ
بیسکلی بروچر چھو کران ڈاؤن لوڈ. اگر آپ ABS کا سپوز بروچر ڈاؤن لوڈ کرو گے اس میں 30 بلز کا سپوز 7 ڈیٹیلز ہے, ٹھیک ہے نا. یہ اسٹارم ہے, یہ آپ کا یہ ہے آسکر ہے, یہ آپ کا سپوز نیمار ہے, یا کوئی اور بل ہے, یہ بگ شاٹ ہے, یہ کچھ سنو ہے, ٹھیک ہے نا. تو ڈفرینٹ سنو مین وغیرہ یہ سب کچھ آپ کو ملیں گے, ٹھیک ہے نا. ہیمر ہے. تو لیکن سب سے پہلے جو ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جس سیمن سے یہ پریگننٹ ہے وہ سیمن کیسا ہے. تو اس لیے آپ کو سیمن پہ تھوڑی سی یہ ہونی چاہیے کہ ہولڈ, جب بھی آپ کوئی ایسے آپ نارملی ڈاؤن لوڈ کرو گے تو آپ کو سمجھ میں نہیں آتا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ لیکھان یتھ منٛز أمِس چھِ PTA یوٗتاہ, أمِس چھِ مِلِک ییٖلڈ 820 پاونڈٕس, سُہ کیٛاہ گوٚو 820 پاونڈٕس, میٛٲنۍ گاو ٲسۍ دِوان ییٖژاہ دۄد, یہِ کیٛاہ لیکھان 820 پاونڈٕس. سُہ چھُ مطلب چھُ سمجھو فیٹ چھِ أمِس 22 کِلوٗ زیادٕ 42 پلس 42 kgs, أمِس چھِ پروٹیٖن پلس 30 kgs, أمِس چھُ سٹیچر 0.1, أمِس چھِ ہیٖپر کنسپشن ریٹ 1.5%, أمِس ڈاٹر کنسپشن ریٹ ییٖژاہ, أمِس چھُ باڈی سٹرنگتھ یوٗتاہ, سکور یوٗتاہ, رف اینگل چھِ أمِس یوٗتاہ, باقی چیٖز یوٗتاہ, سُہ سکور کارڈ گژھِ تگُن پرُن, ٹھیک ہے. تو اس پہ بیسکلی میں ابھی اسی پہ یہ لیکچر دے رہا تھا کہ سکور کارڈ ہم کیسے پڑھیں. وہ الگ پریزنٹیشن ہے, اس میں سے میں نے 2-3 سلائڈ جو ہے نکالی ہے تاکہ آپ کو تھوڑا سا, کیونکہ آپ کا بیسکلی وہ ٹاپک نہیں ہے, ہلکا سا ہمیں وہ یہاں پر کوریلیٹ کر رہا ہے, تو اس میں سے 2-3 سلائڈ میں آپ کو بریفلی بتاؤں, ٹھیک ہے نا. ییٚلہِ تُہۍ وٕچھان چھُو کُنہِ ساتہٕ سیمن, ٹھیک ہے, آپ نے بروچر ڈاؤن لوڈ کیا ہوگا, آپ نے اس کی بکلیٹ پڑھی ہوگی, ٹھیک ہے نا. اس میں ایسا آتا ہے اینول کا ڈیٹیل, ایسے ہی آتا ہے نا. تو اس میں کتنی چیزیں آپ کو سمجھ آتی ہے, کچھ نہیں سمجھ آتا ہے نا. تو مسئلہ کیا ہے, اس کو ہم تھوڑا سا بریک کر کے دیکھیں گے. یہ آسکر, یہ TPI چھو پتا کیا وہ TPI یا جرسی میں جب دیکھو گے انڈیکس, یہ کتنا چل رہا ہے, کتنا ہونا چاہیے, یہ والا CCB, اور یہ 3 ریڈ یہاں پہ, ٹھیک ہے نا. تو یہ TPI بڑے لفظوں میں لکھا ہے کہ 3200, مجھے لگتا ہے انڈیا میں اب سب سے زیادہ اسی کا ABS. اچھا 10,000 کا ایک اسٹور آتا ہے, نہیں ہے کتنا TPI 33 سم تھنگ ایسا کچھ ہے. تو ابھی تک مجھے لگتا ہے 33-34 تک گیا ہے ہائیسٹ, تو آگے بڑھے گا بھی TPI. یہ اپڈیٹ ہوتا رہتا ہے 2 مہینے 4 مہینے بعد, جو بھی ان کا بیس ڈیٹا آتا ہے فیلڈ سے وہ اس میں اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں. ہو سکتا ہے نیکسٹ میں آپ کو یہ 3200 ہی ملے, 2100 یا 3300 ہو جائے, ٹھیک ہے نا. یہ اپڈیٹ ہوتا رہتا ہے. تو یہ چیزیں آپ نے دیکھنی ہے. اس چیز کو اگر ہم دیکھیں گے نا, یہ دوسرا والا ہے کالم, یہ تیسرا ہے. ہم 1-2 چیزوں پہ یہاں یہ پہلی والی سلائڈ پھر سے آ گئی. یہ والا جو ہوتا ہے یہ ہالسٹین جو US رجسٹریشن کرتے ہیں وہاں پر, ہالسٹین بریڈ ایسوسیشن, یہ ان کا دیا ہوا نمبر ہے. اس کو آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے. یہ بھی وہاں پر ایک ID دیتے ہیں جو وہاں پر ڈیٹا بیس میں ہوتا ہے. یہ نیشنل ایسوسیشن آف اینول بریڈرز, یہ ایک نمبر دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ نمبر جو بھی ہوں گے آپ کو زیادہ اس کے ساتھ مطلب نہیں ہے. یہ والے 3 جو ہوتے ہیں الٹرافونسی, وینم اور یہ, اس میں بیسکلی سائر کا نام جو ہے یہ الٹرافونسی ہے. ڈیم سائر ہوتا ہے اس کا فادر, ڈیم ہوتی ہے اس کی مدر, ٹھیک ہے نا. تو مدر کا نام اس کا ہے وینم. تو یہ جو ہے میٹرنل گرینڈ سائر, اس کا دادا, ٹھیک ہے نا, اس کا نام یہ ہے وینم. یہ ہے میٹرنل گرینڈ ڈیم, تو اس کی دادی, ٹھیک ہے نا, نانی. تو اس کا میٹرنل پی ہے, تو اس کا میٹرنل گریٹ گرینڈ سائر, تو دادا کا باپ, ٹھیک ہے نا. تو یہ چھنا آسان ایسے بڑے سن نام پتہ, بڑے سوائے تو مگر یہاں پر ہم نے دیکھتے ہیں یہ ریکارڈ مینٹین رکھتے ہیں. اسی لیے یہاں پر پھر لکھتا ہے کہ 99% اس کے اینسسٹری کا ریکارڈ مینٹین ہے یہاں پر. تو ام چیز کیا وچان یہ تھی سپوز تھی زن کرو آسکر وول سیمن یوز, پگہ یل تھی ام سز ویسے کرو دپو بہ کر امس گژھِ آسکر کی نہ گژھِ انگریڈینٹ, جس کن کلوز رشتہ دار کران یہ سپوز خاندر پتہ بچہ پرابلم گژھان بیٚیہِ کانٛہہ تِتھے کٔنۍ یمن منٛز گژھان کینٛہہ فیچر گژھان انگریڈینٹ. اس لیے چھُ تِم ڈیٹیل دِوان. اگر نہٕ ژٕ آسکر کر کینٛہہ مگر یہِ تھٲیزِ ذہنس منٛز بیاکھ سیمن یُس ژٕ یوٗز کر تٔمِس گژھِ نہٕ یہِ الٹرافونسی وینم تہٕ مینڈل پی تہِ آسُن, ییٚتہِ گژھِ نہٕ انگریڈینٹ گژھِ نہٕ ییٚتہِ
یہ چیز اس لیے ہوتی ہے یہاں پر جو ان کے اینسیسٹرل ریکارڈس پیڈیگری ریکارڈس مینٹین کرتے ہیں. یم چھن زیادہ کہتے ہیں وچھن اینسیسٹرل ریکارڈ کا بیٚیہِ چھِ آسان ملک کریز A1 A2 ملک ٹھیک نا. یم لوکل بریڈس کیا ونان ان کا ملک اچھا ہوتا ہے کیونکہ ان میں A2 ملک ہوتا ہے جو ہیلتھ کے لیے زیادہ اچھا ہوتا ہے. اڑین بولن چھ آسان A2 ملک یمس A1 تہ A2 تہ امس ملک سہ چھ آسان اکھ امینو ایسڈ کیزین پروٹینس مز سہ تک مز گژھان معمولی اکھ چیز شاید گلائسین کے بجائے میں کچھ ہسٹڈین شاید آتا ہے تو لائسین تو وہ ایک امینو ایسڈ چینج ہونے کی وجہ سے A1 A2 بن جاتا ہے ٹھیک ہے نا. یمس یہ آسان A2 تم سن ملک ہیکہ زیادہ ریٹس پہ سیل گژھت ایز کمپیئر ٹو یمس دۄنوے فیچر آسان ملکس مز A1 تہ A2 کٲنٛسہِ آسہِ A1 یوت کٲنٛسہِ آسہِ A2 یوت. یِتھے کٔنۍ چھِ آسان کاپا کیسین أمِس چھُ آسان AB یہِ چھُ بیٛاکھ پروٹیٖن یہِ چھُ چیٖز بناونس پٔنیٖر بناونس خٲطرٕ زیادٕ اصل. یہِ چیٖز چھُ تھاوان لیکھِتھ یتھ منٛز یہِ چھُ گوٚمُت ییٚتہِ پٮ۪ٹھ أمِس ڈیٹ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ أمِس سیمن أمۍ سُنٛد رجسٹر گٔے أمۍ سُنٛد ناو کھوٚت باقٕے چیٖز یِم گٔے باقٕے پتہٕ آدھار ڈِٹیلز وۄنۍ أمۍ سٕنٛز یہِ چھُ أمِس DOB 10 نومبر 2024. او تۄہہِ گۄڈنیُک پیج سمجھ ییٚلہِ تُہۍ بیٚکہِ ساتہٕ وٕچھِو یہِ ڈِٹیل بُلہٕ سٕنٛز یوٗتاہ ہن گژھِ نہٕ کنفیوٗجن کلہٕ پیٖٹ گژھِ نہٕ یہِ کینٛہہ. بیٚیہِ چھِ آسان حقیٖقی یِتھ کٔنۍ ووٚنمو تۄہہِ مےٚ یہاں پر ییٚتہِ چھِ آسان کینٛہہ ریڈ مارکس ٹھیٖک چھا ان کو آپ نے دیکھنا ہے بیٚیہِ وٕچھو أسۍ TPI یُس تۄہہِ گۄڈنِکِس پیجس پٮ۪ٹھ چھِ. اگر یہِ آسہِ اَمیُک مطلب گوٚو پرٛافِٹ بڑِ یہِ سیمن یوٗز کرنہٕ سۭتۍ کنٹِنیوسلی. اگر A2 آسہِ لیکھِتھ آسہِ A2 یوت مِلِک تیٚلہِ آسہِ تتہِ A2 تہِ لیکھِتھ مگر سُہ اوس نہٕ کینٛہہ یہِ اوس تتہِ لیکھِتھ بیٚیہِ ٲس یہِ تہِ بنٲیِتھ ژھٕنمٕژ ٹھیٖک چھا. اَمیُک مطلب گوٚو فیٖڈ کھے کم ان رِٹٲرنز دی زیادٕ. اگر یہِ آسہِ لیکھِتھ یہِ تہِ اوس تٔمِس بنٲیِتھ ییٚمِس آسکرس اَمیُک مطلب گوٚو کاوِنگ ایٖز وۄس پھسنٕچ چھِنہٕ ڈِسٹورکیٹ چانس گژھنٕچ چھِنہٕ زیادٕ چانس کِہینۍ. اگر یہِ آسہِ لیکھِتھ P اولڈ گوٚو أمِس چھِنہٕ ہینگ کڑنٕچ تہِ ضوٚرتھ یہِ زے اورے ہینگو روٚستُے. اگر BB آسہِ لیکھِتھ گوٚو چیٖز بناونہٕ خٲطرٕ اوس یہِ اصل زیادٕ أمۍ سُنٛد دۄد. اگر یہِ آسہِ گایہِ آسہِ لۄکُٹ وُس اَمیُک مطلب گوٚو فرٹلٹی آسہِ أمۍ سٕنٛدِس سیمنس زیادٕ ییٚمِس وۄستہٕ زٮ۪ن تِمن آسہِ اصل فرٹلٹی کنسپشن وغیرہ. اگر یہِ آسہِ لیکھِتھ اَمیُک مطلب گوٚو أمۍ سُنٛد یُس یہِ سایر چھُ یہِ کرِ ڈاٹٲرٕس یِم چھِ سُپیٖریَر کنفرمیشن اَمِکۍ اصل فیٖچر باڈی فیٖچر حساب پٲدٕ ٹھیٖک چھا. گۄڈنیُک پیج گوٚو اَسہِ کٕلیر. بیٛاکھ اوس ٹوٹل پرفارمنس انڈیکس أمِس چھُ 260 ٹھیٖک چھا. تو اس کا 3 ٹو نارمل ہم کو نارمل ہونا پڑے. اگر تۄہہِ وَنو تۄہہِ تۄہہِ چھُ کولیسٹرال سپوز 200 مگر 200 چھِ مےٚ سیٖریس نیُن نہ چھا نیُن نارمل کیٛاہ چھُ ٹھیٖک نا. اَسہِ گژھِ نارمل آسُن پتہ مارکیٹس منٛز کیٛاہ چھُ یُس چیٖز أسۍ پتہٕ تتھ سۭتۍ وَنو نہ 200 پٮ۪ٹھ آسہِ زیادٕ اَسہِ گژھِ آسُن یوٗتاہ کولیسٹرال ٹھیٖک چھا. ٹرٛایگلسرایڈ گژھِ یوٗتاہ آسُن. سُہ نارمل چھُ وٕنکیٚنس چلان یا تہِ آسہِ 500 کھۄتہٕ کم بُل ٹھیٖک چھُ نا نتہٕ آسہِ 65 ٹُو 68 بُل یہِ رینج نتہٕ چھِ اَسہِ 68 ٹُو 38 نتہٕ چھِ اَسہِ 38 ہیوٚر. یِم 65 کھۄتہٕ کم آسان تِم چھِ بِلو مارکیٹ. بِلو مارکیٹ چھِ کَمہِ حساب یہِ امریکہ کے مارکیٹ کے حساب سے ٹھیٖک ہے نا. US منٛز چھُ 65 کھۄتہٕ کم تِکیٛازِ تِمن آلریڈی یِم ڈاکٹٲرٕس چھِ آسان گاوٕ چھِ آسان تِم چھِ آسان آلریڈی 28 شیٚتھ واجہِ یا 30 ساس واجہِ. تِمن کیٛازِ کرو أسۍ سُہ سیمن انٹروڈیوس یُس تِمن کم کرِ ٹھیک ہے. ان کے فیچرز گھٹا دے گا. ہمارے اینیمل میں جب کوئی فیچرز نہیں ہے تو 2500 سے کم بھی چلے گا تاکہ وہ کسی اسٹیج پر تو پہلے پہنچے ٹھیک ہے نا. تو لیکن جتنا زیادہ ہوگا پھر ایسا نہیں ہے کہ آپ کوئی ایسا بل سلیکٹ کرو گے کہ جس میں پھر کاف کا برتھ ویٹ سپوز بہت زیادہ آ رہا ہے ٹھیک ہے نا کاونگیز نہیں ہے تو اس تک پرابلم کرو تۄہہِ چھُ پنُن اینیمل بیسکلی ییٚلہِ تہِ سیمن چھِ کران یہِ چھُنہٕ یورٕ رِکمینڈ کران کہ ژےٚ لگیا 65 وول ژےٚ لگیا 300 وول. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پاس بیسک لائف اسٹاک کیا ہے اس کے فیچرز کیا ہے. اگر آپ کے اینیمل کا آرڈر ٹھیک نہیں ہے تو آپ وہ سیمنٹ سلیکٹ کرو. اگر اس کا TPI کم بھی ہوگا لیکن آرڈر کمپوزٹ زیادہ ہوگا وہ آرڈر کو ٹھیک کرے گا. اگر آپ کے فارم میں میسٹائٹس ہے آپ وہ سیمنٹ سلیکٹ کرو جس میں سومیٹک سیل کاؤنٹ کم ہوگا. آپ کو ضروری نہیں ہے کہ دودھ زیادہ ملے. اگر آپ کے فارم میں فیٹ کی پرابلم ہے تو آپ وہ سیمنٹ سلیکٹ کرو جس میں فیٹ پرسنٹیج بڑھ جاتی ہے. جیسے کوئی سری نگر میں فارم کھول رہا ہے اس کا کوئی پھر کمپلینٹ آتی ہے کہ دودھ چتون تو آپ وہ سیمنٹ یہ کرو نا. 4 سے زیادہ یہ HF میں آتے ہیں جو 40 لیٹر دیتے ہیں لیکن 4.2 4.3% فیٹ والے آتے ہیں ٹھیک ہے نا.
تو وہ آپ نے فوکس کرنا ہے کہ مجھے کیسے اپنے ایمل کو بڑھانا ہے. تو بیسکلی ٹی پی آئی یہ ووت یم رینج یہ گو کمرشل ایوریج 65-68 نارملی گھس ات رینجس من کم سے کم ترن تو 68-68 گو ایلیٹ تو ٹاپ جینومک بلن 68 زیادہ ات کن تھی ورنت یہ آسکر وول ٹھیک ہے. اس ٹی پی آئی کڑان یہ کم چیزن پہ کڑان یا کڑو ملک یلڈس پہ ٹھیک ہے نت کڑو ہیلتھ کیا نت کڑو فرٹلٹی کیا نت کڑو فیڈ ایفیشنسی کیا کم غذاس پہ دی زیادہ نت کڑو أمس باڈی کنفرمیشن کس پہ پورمو سلیکشن اینڈ ججنگ سہ کیُتھ جرسس مز وچھان جے پی آئی اگر لیس دین 100 آسہِ گو پور 100 to 130 یہ گو کمرشل 130 to 60 یہ گو ایلیٹ مور دین 160 گو ٹاپ جینومک. بیاکھ آسان دویم پیجس پہ یت کن نیٹ میرٹ ڈالرس چیز میرٹ فروٹ میرٹ یہ زن لیکھت 814 تھی تُلِو پگہ یہ سکور کارڈ اتھ وچ تُہۍ پلس 814 پاؤنڈس ییٚلہِ تہِ پاؤنڈس آسہِ کُنہِ جایہِ تتھ چھُ کرُن ڈِوایڈ باے 2.2 سۭتۍ سُہ نیرِ کے جیز یعنی اگر 814 کرو ڈِوایڈ 2.2 سۭتۍ یہِ بنہِ اراؤنڈ 370 کلو ٹھیک ہے. امیُک مطلب گوٚو یُس اگر یہِ سیمن کرو أسۍ انٹروڈیوس یُس نارملی گاو بیس پاپولیشن دۄدس دِوان تمہِ کھۄتہٕ بڑٕ 370 کلو. مگر تۄہہِ گژھِ نہٕ یہِ کنفیوجن گژھُن کہِ میٲنۍ چھِ 2 لیٹر دِوان تہٕ وۄنۍ ما بڑن أمِس 370 کلو یعنی أمِس بڑِ 100 لیٹر دۄد ؤرِیس أکِس دۄہس تہِ گژھِ نہٕ کینٛہہ. یُس یتھ بیس پاپولیشن چھِ یہِ چھِ یوٗ ایس بیس پاپولیشن کتِچ چھِ یوٗ ایس بیس پاپولیشن تہٕ یوٗ ایس بیس پاپولیشن یُس چھِ یوٗ ایس بیس پاپولیشن سُہ چھُ آلریڈی 45 لیٹر دِوان کۭژاہ چھِ دِوان گوٚو یہِ چھِ 45 پلس 1.5 لیٹر کیٛاہ چھِ 45 لیٹر پلس 1.5 لیٹر یہ چھِ یوٗ ایس بیس پاپولیشن سُہ چیٖز چھُ وٕچھُن اَسہِ تہٕ یِتھَے کٔنۍ چھِ فیٹ وغیرہ باقٕے چیٖز پروڈکٹِو لایف کۭژاہ گژھِ آسٕنۍ اگر 3.6 چھِ امیُک مطلب گوٚو پروڈکٹِو لایف آسہِ أمِس 3.5 رٮ۪تھ باقیو بیس پاپولیشن کھۄتہٕ زیادٕ زِندٕ روزِ 1.38 منتھ زیادٕ امہِ کھۄتہٕ. سومیٹک سیل کاؤنٹ اگر یہ 2.85 چھُ 2.8 وۄنۍ چھُ واریاہ کم چانس آسان میسٹایٹس ٹھیک چھِ 2.8 چھِ نِوان أسۍ نارملی میسٹایٹس خٲطرٕ اگر 2.8 زیادٕ آسہِ یا 3 زیادٕ آسہِ تتھ چھُ آسان أمِس گایہِ چانس میسٹایٹس گژھنٕچ. ہیٖپر کنسپشن ریٹ یہِ کۭژاہ چھِ 3.4% بڑِ أمِس ہتو منٛز أمِس گژھِ ییٖژاہ پرسنٹیج انکریز. فیٖڈ بچایہِ ییٖژاہ اَسہِ ٹھیٖک چھا فیٖڈ بچاوُن مطلب گوٚو یہِ کھیٚیہِ کم امیُک مطلب گوٚو یہِ کھیٚیہِ اَتھٕے فیٖڈس پٮ۪ٹھ اگر یہِ امہِ برونٛہہ دِوان ٲس سپوز 20 کلو ڈراے میٹرس ٲس دِوان یہِ 30 لیٹر دۄد وۄنۍ دِیہِ یہِ 20 کلو ڈراے میٹرس 19 کلو ڈراے میٹر 30 لیٹر دۄد امیُک مطلب دۄہس بچٲیِو 1 کلو تو سُے فیٖڈ سیور چھُ یِوان یہِ ییٚتہِ یِتھ کٔنۍ. ملکنگ سپیڈ وغیرہ یہ گوٚو ٹیمپرامنٹ کیُتھ چھُ أمۍ سُنٛد یا ریزڈول فیٖڈ انٹیک ژھوٚٹ کوتاہ ترٛایہِ یوٗتاہ اصل گاو آسہِ سُہ دی تتھٕے دۄدس برابر ژھوٚٹ ترٛایہِ سُہ زیادٕ ٹھیک چھا. یہ چیز اگر نیگیٹو آسہِ یہِ گژھِ پریفر کرُن باقین منٛز چھِ زیادٕ تر أسۍ پازٹِو کران پریفر ٹھیک چھا. یا سومیٹک سیل کاؤنٹ یوٗتاہ کم آسہِ سُہ گژھِ پریفر کرُن ریزڈول فیٖڈ انٹیک یوٗتاہ کم آسہِ سُہ گژھِ پریفر کرُن ایز کمپیٲرڈ ٹو ادر پیرامیٹرز. تہٕ یتھ منٛز وٕچھو أسۍ یہ چھِ اَسہِ نارمل چیٖز یہِ وٕچھ اَسہِ ییٚتہِ آیہِ ییٚلہِ یہِ کے جی یَن منٛز چھِ کنوٲٹ کران اکھ گٔے 814 پاؤنڈ پلس چھِ یِمن 27,328 پاؤنڈ یہ چھِ یِمن نارمل لیکٹیشن ییٖلڈ کوتاہ چھِ گوٚو 27,328 ڈِوایڈِڈ باے 2.2 گوٚو 1,967 لیٹر چھِ دِوان یہِ 300 دۄہن کۭتِس ٹایمس چھِ دِوان سُہ گوٚو ڈِوایڈ باے کرو أسۍ 300 سُہ گوٚو 45.89 یعنی 45.9 لیٹر آلموسٹ 40 لیٹر چھِ یہِ دِوان. تِمو 40 علاوٕ گژھِ یتھ پتہٕ ایڈ یوٗتاہ 360 لیٹر یعنی 814 پاؤنڈ ٹھیک چھا. وۄنۍ یہِ واتہِ 28 پٮ۪ٹھ یِتھ کٔنۍ گژھِ تتھ بریٖڈ اگر تُہنٛز آسہِ آلریڈی وہے دِوان تُہۍ چھِو سُہ کوٚر واتہِ رایٹ سیمنٹ اگر سیمنٹ سِلیکشن تہِ ٹھیٖک کٔرِو کِہیٖنۍ بریٖڈ امپروٗمنٹ کٔرِو کِہیٖنۍ تُہُنٛد فارم روزِ نہٕ زٕہٕنۍ پرافٹس پٮ۪ٹھ. اگر تُہۍ وُنہِ تہِ 15 لیٹر 20 لیٹر واجہِ گاوُن پتہٕ لٔگِو اَسہِ ما بچہِ فارمس پٮ۪ٹھ کینٛہہ تۄہہِ بچوٕ نہٕ کِہیٖنۍ ٹھیک چھا. بہٕ دِمو تۄہہِ سمپل ایگزامپل اکھ یِم چھِ اَسہِ
economics nim ch aise 3 gaw kus ch akh ch 2 liter waji بیاکھ ch 50 liter waji بیاکھ ch 3 liter waji yemis ch خرچ لگان 10 لیٹر بنانس اس فیڈنگ خرچ 30 رۄپیہِ فیڈنگ پلس بدل لیبر میڈیسن باقی چیز تیل لگان بیٚیہِ 6 رۄپیہِ اتھ گوٚو 70 رۄپیہِ أمۍ سُنٛد لیٹر گژھان اَسہِ تیار کۭتِس چھِ گژھان اگر تۄہہِ 18 کُنوُہ تۄہہِ کٔژ رۄپیہِ بچنو دۄہس 2 رۄپیہِ یہِ چھُ 2 لیٹر دِوان گاو 70 رۄپیہِ لگہِ أمِس تیار 2 رۄپیہِ بچنو تۄہہِ لیٹرس منٛز تہٕ تۄہہِ بچنو 1 لیٹر 40 رۄپیہِ ٹھیٖک چھا گوٚو رٮ۪تس کوتاہ بچو تۄہہِ 12 شیٚتھ ہیٚکوا تُہۍ یہِ کار سسٹین کٔرِتھ 18 پٮ۪ٹھ ما ہیٚکِو کٔرِتھ ییٚمِس چھِ لگان 28 رۄپیہِ ٹوٹل چھِ لگان أمِس 34 رۄپیہِ ییٚمِس چھِ لگان 60 رۄپیہِ ٹوٹل چھِ لگان أمِس 32 رۄپیہِ ییٚمِس چھِ پٮ۪وان اَسہِ تقریٖباً 440 گرام دِنۍ فیٖڈ أکِس کِلوَس دۄدَس ییٚمِس چھِ دِوان أسۍ 420 گرام ییٚمِس چھِ دِوان 400 گرام یہِ چھِ بناوان أکِس کِلوَس ڈرٛاے میٹرَس یعنی آب کٔڑِتھ ییٚلہِ وٕچھان چھِ کیٛاہ چھِ تہٕ تقریٖباً 1.14 لیٖٹر دۄد یہِ چھِ دِوان 100 لیٖٹر دۄد تہٕ یہِ چھِ دِوان 1.18 لیٖٹر دۄد مِنِمم پرٛافِٹ گژھِ گاوِ منٛز آسُن اگر کٲنٛسہِ تہِ ڈیری فارمِنٛگ سسٹین أمِس گژھن دۄہس 330 رۄپیہِ گاوِ پٮ۪ٹھ بچنہِ مِنِمم ایز دو یِم نیشنل انٹرنیشنل سٹینڈٲرڈٕس چھِ تمہِ حسابہٕ چھِ 450 اراوُنڈ مگر ییٚتہِ اَسہِ یِم گاوٕ ہُنٛد سٹرکچر چھُ باقٕے چھِ چیٖز چھِ اتھ منٛز گژھن 330 رۄپیہِ أمِس بچنہِ گوٚو تیٚلہِ چھِ أمِس 2 لیٖٹر وٲلِس کٕنُن 2 لیٖٹر چھُنہٕ یہِ ایوریج 2 لیٖٹر چھُ ایوریج کیٛاہ چھِ گوٚو أمۍ آسہِ پیٖک دیُتمُت 30 تہِ کوتاہ آسہِ دیُتمُت 30 تہِ 50 چھِ ایوریج أمۍ آسہِ پیٖک دیُتمُت 70 تہِ 30 چھِ ایوریج أمۍ آسہِ پیٖک دیُتمُت 32 33 تہِ تہٕ اَمیُک مطلب گوٚو ییٚمہِ سُنٛد چھُ اَسہِ کٕنُن دۄد مِنِمم 52 رۄپیہِ ییٚتہِ بچن اَسہِ 330 رۄپیہِ یُس اَسہِ ٹارگیٹ چھُ کٕنان چھُوا اگر تۄہہِ 50 لیٖٹر گاو چھو تتھ منٛز دِمو تۄہہِ رِلیکس اگر تۄہہِ 50 لیٖٹر گاڈ چھو اتھ منٛز چھو رِلیکسیشن تُہۍ ہیٚکِو 27 پٮ۪ٹھ تہِ زیٖنِتھ 330 رۄپیہِ اگر تۄہہِ 30 لیٖٹر گاو چھو تیٚلہِ چھو تۄہہِ 42 یُس تُہۍ زیادٕ تر کٕنان چھُو 42 گوٚو گاو چھو تۄہہِ اتی چھُو تۄہہِ ڈِسایڈ کرُن تۄہہِ چھُوا 20 تھاوُن تۄہہِ چھُوا 50 لیٖٹر گاو تھاوٕنۍ کِنہٕ تۄہہِ چھو 30 لیٖٹر گاو تھاوٕنۍ 20 لیٖٹر گاو پیٚیو تۄہہِ سپوز 100 لچھس ٹھیٖک چھا 30 لیٖٹر گاو پیٚیو تۄہہِ 2.5 لچھن مگر تُہۍ أنِو نہٕ 30 لیٖٹر کِہینۍ یہِ چھُ مینٹلٹی ٹھیٖک چھا 2.5 لچھن أنِو نہٕ تُہۍ گاو کِہینۍ تُہۍ أنِو 100 لچھٕچ گاو تۄہہِ أنِو 2 گاوٕ تُہۍ کٔرِو تتھ حساب مگر ییٚمِس کوتاہ چھُ 2 گاوَن منٛز بچان اگر تُہۍ سپوز 45 چھُ دۄد کٕنان ییٚمِس چھِ بچان 61 شیٚتھ گوٚو 61 کوتاہ گوٚو 12,200 ییٚمِس کوتاہ چھُ بچان